सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाजरीन, पुराने ज़माने में ख़त की बहुत अहमियत होती थी। हर कोई एक दूसरे को ख़त लिखता था क्योंकि उस वक्त ना तो टेलीफोन की सहूलत थी और ना ही इंटरनेट होता था, और तो मोबाइल फ़ोन तो कभी हो नहीं सकता था, आप सोच ही नहीं सकते थे और ना ऐसा कोई ज़रिया था जो पैगाम रसाई का काम करता। टू कट शॉर्ट, उस दौर की अगर हम बात करें तो उस दौर में ख़त और ख़त लाने वाला कासिद कहलवाता था और दोनों का ही बहुत बेचैनी से इंतज़ार किया जाता था। पिछले अदवार में जब लोग ख़त लिखते थे तो उनको पहुंचने में भी काफ़ी वक्त लग जाता था। कासिद दूर दराज इलाकों का सफ़र तय करते हुए आता और फिर लोगों को उनके प्यारों का ख़त पहुँचाता। अच्छा, वैसे वो ज़माने बहुत पुराने थे, लेकिन इस इंतज़ार का यकीनी तौर पर अपना ही मज़ा होता था मेरे ख्याल से। फिर वक्त बदलता गया और ख़त लिखने का सिलसिला कम होने लगा। जैसे जैसे दुनिया में जिद्दत आती गई वैसे वैसे ख़तों किताबत भी महदूद होती गई। लेकिन आज भी दुनिया में जब हर चीज़ आपकी फिंगर टिप्स पर है, ख़त की अहमियत अपनी जगह मौजूद है। इसका इस्तेमाल अब वो नहीं रहा यकीनन, और ना ही वो अहमियत जो कि पुराने वक्तों में हुआ करती थी, लेकिन आज भी ख़त लिखने और पढ़ने वाले पाए जाते हैं। आज भी दुनिया में कई रहनुमा और हुक्मरान एक दूसरे को खतूत भी लिखते हैं, लेकिन ये सिलसिला पहले जैसा नहीं रहा है। इब्तदाई दौर में ख़त जो है वो बादशाहों और अमरा के दरमियान हम देखते हैं कि ख़त किताबत बाकायदा हुआ करती थी। इसका सिलसिला जारी था। हुक्मरान उनकी मदद से अपनी सल्तनत में होने वाले वाक़यात की बाकायदा ख़बर रखा करते थे। इस मकसद के लिए जगह जगह डाक चौकियाँ भी कायम होती थीं जो तेज़ी से मरासलात को हुक्मरानों तक भी पहुँचाती थीं। अच्छा, ताजिर अपने खतूत काफ़िलों के ज़रिए भिजवाया करते थे। मसलन असीरे के एक ताजिर ने जो अनातोलिया से तिजारत की गर्ज से गया हुआ था, मट्टी की तख्ती पर ख़त लिखते हुए अपनी बीवी को हिदायत दी थी कि वो जो माल बराए फ़रोख्त लाया था वो ख़त्म हो गया, अब उसे नए तिजारती माल की ज़रूरत है जो फ़ौरी भेजा जाए। उस पर उसकी अहलिया का जवाब था कि उसे ख़र्चे की जो रकम दी गई थी वो ख़त्म हो गई है, इसलिए वो सख्त माली बहरान का शिकार है। अच्छा, सियासी खतूत के तबादलों ने जो हुक्मरानों के दरमियान होते थे नाजरीन, बाज़ औक़ात जंग का बाइस भी बन जाते थे, क्योंकि उनमें हुक्मरान अपनी अज़मत और अपनी बड़ाई को साबित करते हुए हरीफ हुक्मरान की बेइज्जती भी करते थे और उसे अतात और फर्मा बरदारी का बाकायदा कहा जाता था। मसलन मैं आपको बताना चाहूँगी, जब एक बाज़नतीनी बादशाह ने जो नया नया तख्त नशीन हुआ था, अब्बासी खलीफा हारून रशीद को एक ख़त में लिखा कि वो उसे आइंदा खिराज तहसीन नहीं देगा, तो उस पर हारून रशीद ने ये ख़त की जो पुष्ट थी उस पर लिखा कि ओ रोमन, इसका जवाब तू अपनी आँखों से देखेगा। नतीजा क्या हुआ? नतीजा दिन जंग हुई और उस हुक्मरान को खिराज देना पड़ा। एक दूसरी ख़त किताबत अमीर तैमूर और उस्मानी सुल्तान बायज़ीद यल्दुरम के दरमियान हुई। ख़त किताबत के ज़रिए एक दूसरे की खुलेआम में कहूँगी बेइज्जती की गई। इसका नतीजा क्या निकला? यकीनन जंग की सूरत में निकला, जिसमें जो बायज़ीद यल्दुरम है उसको शिकस्त का सामना करना पड़ा और वो तैमूर के हाथों गिरफ्तार हो गया। अच्छा, बाज़ औक़ात खतूत के ज़रिए अपने मुकाबिल हरीफ़ों को धोखा भी दिया जाता था। मसलन एक मरतबा जब औरंगज़ेब राजपूतों से जंग में मसरूफ़ था और उसका बेटा अकबर बगावत करके राजपूत कैंप में चला गया, तो औरंगज़ेब ने राजपूतों में गलत फहमी पैदा करने की गरज से अपने बेटे अकबर को एक ख़त लिखा कि उसने बड़ा अच्छा किया कि राजपूतों से जा मिला और अब वो उनकी चोरियों से वाकिफ़ होकर उसे बताएगा। ये ख़त उसने इस गरज से भेजा था कि वो राजपूतों के हाथों में चला गया और चला जाए, यानी एक मुखबर का काम। चुनाचे हुआ भी यही और राजपूतों में शहजादा अकबर के ख़िलाफ़ शक व शुबात भी पैदा हुए, जिसकी वजह से वो हिंदुस्तान छोड़कर ईरान चला गया था। अच्छा नाज़रीन, तारीख़ में खतूत की अहमियत बहुत है और ये अहमियत किसी ना किसी शक्ल में आज भी बरकरार है। और हैरत की बात पता है क्या है
کہ آج اتنا جدید دور ہے لیکن ایک بار پھر ہماری سیاست خط و کتابت پر ہی واپس آ گئی ہے۔ آج بھی سیاست اور سیاسی فیصلے خطوط کے ذریعے کیے جانے لگے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں آپ کو یاد کرواتی چلوں، ایک خط ایسا بھی تھا جو نہ لکھنے پر سزا ہوئی، یاد ہے آپ کو؟ وہ سزا ہوئی تھی پاکستان کے سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب کو۔ خط نہ لکھا اور وہ نہ لکھا ہوا خط ان کو لے ڈوبا۔ پرانے وقتوں میں جو خط تھے وہ پکڑے جانے پر سزا ملتی تھی۔ آپ نے بڑے واقعات ایسے پڑھے ہوں گے، کہانی پڑھتے ہیں جی بادشاہوں کی کہانیوں میں کہ پرانے وقتوں میں جی جو خط برآمد ہوتے تھے اس پہ مار بھی پڑتی تھی، لیکن یوسف رضا گیلانی صاحب وہ وزیر اعظم تھے پاکستان کے جن کو خط نہ لکھنے کے جرم میں سزا دی گئی تھی اور گھر بھیجا گیا تھا۔ لیکن آج کی سیاست میں ایک بار پھر خط اہمیت اختیار کر کے، بہت اہمیت، کیونکہ ملک کی سمت کا تعین کرنے کے لیے، ملک کی سیاسی صورتحال کو تبدیل کرنے کے لیے، احتجاج کے لیے یا پھر شاید اپنی پوزیشن کو واضح کرنے کے لیے ایک عاشق نے اپنے محبوب کو ایک خط لکھ دیا، اور وہ خط جس قاصد کو دیا گیا، وہ قاصد اس خط سمیت کیا فرما رہے ہیں، ذرا پہلا کلپ دیکھیے۔ اچھا جی، مسلم لیگ نون کی سینئر لیڈرشپ کا اجلاس تھا اور جس میں پارٹی صدر شرکت نہ کر سکے۔ نواز شریف صاحب نے خط لکھا، شہباز شریف کے نام، ایک بھائی نے اپنے دوسرے بھائی کے نام خط لکھا، لیکن وہ خط لے کر جا رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کے پاس۔ مجھے شہباز شریف کی پارٹی میں پوزیشن سمجھ نہیں آتی ناظرین، یقین جانے، اور آپ میں سے بے شمار لوگوں کی یہی رائے ہوگی کہ کیا پوزیشن ہے شہباز شریف کی۔ شہباز شریف نے پریکٹیکلی عملی طور پر خود کو، اگر میں کہہ دوں کہ سیاست سے تھوڑا دور کر لیا تو شاید آپ لوگ اگری کریں گے۔ ایسا درد تو ان کو کبھی اپنی وزارت کے دوران نہ ہوا، وزارت اعلیٰ کے دوران نہ ہوا۔ میری یہ سمجھ سے باہر ہے، جب تک کرسی ملی رہے درد تکالیف نظر نہیں آتی، لیکن جیسے ہی کرسی چھوٹ جائے، کرسی سے اتار دیا جائے، ساری بیماریاں ایک ساتھ ہی گھیر لیتی ہیں آ کے۔ حیران کن سچویشن ہے نا۔ اور اگر شہباز شریف کے کمر کے درد کی تاریخ دیکھی جائے تو کچھ اچھی نہیں ہے۔ یہ درد ہمیشہ ایسے ہی اہم، سینسٹیو یا نازک موقع پر ہوا یا مواقعوں پر ہوا جب شہباز شریف کو جیل سے ضمانت چاہیے ہو یا ملک سے باہر جانے کا کوئی دوسرا راستہ وہ تلاش کر رہے ہوں، تب شہباز شریف کی کمر کا یہ درد ہی کام آیا ہے۔ یہ درد بڑا سیانہ ہے، صحیح ٹائم پہ شہباز شریف صاحب کو آگ گھیرتا ہے، میں یہی کہوں گی۔ جیسے اکثر ریکارڈز کو آگ لگ جاتی ہے تو میں اکثر کہتی ہوں آگ بڑی سیانی، صحیح ٹائم پہ صحیح ریکارڈ کو جا کے لگتی ہے جس ریکارڈ کو ضائع کرنا ہوتا ہے۔ اچھا جی، ایک بار پھر شہباز شریف صاحب کی کمر میں اتنا شدید درد ہے کہ انہوں نے بھائی سے ملنے سے انکار کر دیا۔ اب درد ہوگا تو کوئی بھائی سے کیسے مل سکے گا، سمپل سی بات ہے، اور مجبوراً بھائی کو اپنے چھوٹے بھائی کے نام ایک خط لکھنا پڑ گیا۔ اب اس خط کا متن کیا ہو سکتا ہے، یہ ہے بڑا سوال۔ جو بات شہباز شریف نواز شریف کے منہ سے نہیں سننا چاہتے، نہ ماننا چاہتے ہیں، وہ خط میں لکھ کر دینے سے کیسے مان لیں گے، ہے نا یہ بات۔ اچھا، اس وقت نواز شریف اور شہباز شریف کی اگر ہم سیاست کی بات کریں، راستے کی بات کریں، ڈائریکشن کی بات کریں تو سیاست مکمل طور پر الگ ہو چکی ہے۔ شہباز شریف کسی بھی قیمت پر مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کا حصہ نہیں بننا چاہتے، جبکہ نواز شریف ہر قیمت پر اس احتجاج میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ شہباز شریف کے پاس سوائے کمر کے درد کے اور کوئی بہانہ نہیں بچا، جبکہ نواز شریف کو مجبوراً خط ہی لکھنا پڑا تاکہ پارٹی کے تمام کارکنان کو اپنے فیصلے سے آگاہ کیا جا سکے۔ اچھا، قاصد بھی نواز شریف نے لاکھوں میں ایک چنا ہے جس نے قیادت بھی کرنی ہے احتجاج میں، اور اب یہ قاصد جیل سے خط لے کر مولانا فضل الرحمان کو پہنچانے کا فرض بھی پورا کرے گا۔ ایک خط جو نہ لکھا گیا، اس کی وجہ سے یوسف رضا گیلانی کی کرسی گئی۔ اب لگ یہ رہا ہے کہ یہ خط جو لکھ دیا گیا یہ نون لیگ کی سیاست کو مزید نقصان پہنچانے کا باعث بنے گا۔ اسی لیے شہباز شریف کی کمر کا درد مزید بڑھنے لگا اور ساتھ ساتھ قاصد کی ذمہ داریاں بھی بڑھنے لگی۔ مزید کیا فرما رہے ہیں دیکھیے ذرا۔ اچھا جی، پرانے وقتوں میں وہ خط جو کسی عاشق نے اپنے محبوب کو لکھے اگر پکڑے گئے تو ناظرین آپ نے سوچا کہ کیوں؟ ان میں ایک وجہ یہ بھی ہوتی تھی کہ خط لانے والا قاصد نکما ہوتا تھا، نکما ترین ہوتا تھا، بے وقوف ہوتا تھا، وہ پکڑوا دیتا تھا۔ اب یہ قاصد جس قسم کی بات کر رہے ہیں، آپ کو پتہ میں کیا کہنے جا رہی ہوں؟ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ خط انہوں نے پکڑوا دینا ہے، یا اس قاصد کی وجہ سے خط لکھنے والا یا پھر بیچارہ خط پڑھنے والا، کسی ایک یا دونوں کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ ویسے خط پڑھنے والا تو کہیں سے بیچارہ نہیں ہے، میرے منہ سے نکل گیا، معذرت خواہ۔ مسلم لیگ نون
3 बार इक़्तिदार में रहे, अहम किरदार, मजबूत किरदार, बेहतरीन किरदार कह दें, नुमाया किरदार कह दें, कब अदा किया? कभी अदा किया भी? आप लोग ये अहम किरदार उस वक्त क्यों अदा नहीं करते अल्लाह के बंदो, जब आप लोगों के पास सब कुछ होता है, इक़्तिदार होता है? आपका ये अहम किरदार उस वक्त कहाँ चला जाता है जब आपको वजारत या सरकारी ओहदा मिला हुआ होता है, इक़्तिदार मिला होता है? आपका ये अहम किरदार, नुमाया किरदार जो है वो उस वक्त कहाँ चला जाता है जब आपके पास ताकत होती है या फिर इख्तियार होता है, इक़्तिदार होता है? आप किन हालात की बुनियाद रख कर गए थे? आपने कभी सोचा है? आपके ज़मीर ने कभी आपको पूछा या कभी शर्म आई आपको? जिस IMF से आपने कर्जों पर कर्जे लिए, उसी IMF के नाम से या उसके नाम लेके आपको मुल्क की कमज़ोर होती हुई मईशत का, आपको याद होगा IMF ने बाकायदा आपका नाम लेके आपको मईशत की कमज़ोरी का जिम्मेदार करार दिया था। याद है आप लोगों को? कभी शर्म आई आप लोगों को इस बात पे? कल तक जिस IMF से आप लोग कर्जा लेते रहे, आज वो IMF आपके लिए बाकायदा हराम हो गया। अरे ये तो हराम है, तो हलाल ही नहीं है, ये तो नाजायज़ है, ये किसी तौर पे जायज़ नहीं है, इसकी पॉलिसियाँ मुल्क दुश्मन है जी। वो पॉलिसियाँ जायज़ थी जिनकी बदौलत आप लोगों ने मुल्क की हर सड़क, हर इमारत गिरवी रख दी थी। शर्म तुमको मगर नहीं आती? 5 सालों बाद आप उभरता हुआ नहीं, कर्जों में डूबता हुआ पाकिस्तान छोड़कर गए थे, टाइटैनिक देकर गए थे, और अब कहते हैं कि F-16 की तरह उड़ान भरे वो टाइटैनिक, किसी तरह वो डूबता हुआ शिप जो है ना वो F-16 बन के चक्कर काटे गोल गोल दुनिया के। कैसे? इम्पॉसिबल, हो ही नहीं सकता। आपके ताहियात कायद की बेटी और आपके वुज़रा जो एशियन डेवलपमेंट बैंक और दूसरे आलमी माशी इदारे जो हैं उनकी रिपोर्ट्स ट्वीट करते हैं, वो ट्वीट्स बाद में उनको क्या करनी पड़ती है नाज़रीन? आपको भी पता है, डिलीट करनी पड़ती हैं, क्योंकि पढ़कर अंदाज़ा होता है कि जी जिस नाक़िस कारकर्दगी पर रिपोर्ट है वो तो आपके अपने दौरे हुकूमत की है, वो तो आपकी अपनी करतूतों की कलई खोल रही है। आपकी कामयाब जो मुआशी पॉलिसियाँ हैं वो ऐसी थीं कि मुल्क की इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट में ज़मीन आसमान का फ़र्क आ गया था। आपकी बेहतरीन मुआशी पॉलिसियाँ इतनी को बेहतरीन थी कि जिनकी गवाही आज भी यही IMF जैसे इदारे देते हैं। अच्छा जी एहसन इकबाल साहब, एक सादा सी बात है, समझ लीजिए जो आज हालात हैं वो 1 साल की हुकूमत का क्रेडिट बिल्कुल नहीं है। कोई अंधा, बहरा, गूंगा कोई भी बात मानने के जो जहनी मफलूज होगा ना वो भी कहेगा 1 साल में कैसे हो सकता है, सारा क्रेडिट उनके ज़िम्मे। बल्कि इन तबाहकुन हालात के 10 साल एक तारीख है, एक बैकग्राउंड है, एक डेकेड, मजाक नहीं है, कोई 1 साल की बात नहीं है। ज़रा इससे भी उठाकर पढ़ लें तो आपको यकीनी तौर पे मालूम हो जाएगा, अगर आपका थोड़ा सा ज़मीर जिंदा है, थोड़ा सा मरा हुआ है लेकिन इतना तो नहीं मरा हुआ ज़मीर, कि 10 सालों में जितना कर्जा आप और आपके इत्तेहादियों ने इस मुल्क की तरक्की के नाम पर लिया, उसका आधा भी अगर इस मुल्क पर लग जाता तो हालात, दिल पर हाथ रख के बताइए नाज़रीन, क्या ये हालात होते? ये ऐसा इकबाल साहब तो दिल पे हाथ रख के भी नहीं बताएंगे। सच, कमज़ोर मईशत ये लोग विरासत में देकर गए थे मौजूदा हुकूमत को। अब डिजिट्स मैनिपुलेशन से कभी मुल्क के मसाइल हल हुए हैं? इज़ इट पॉसिबल? इम्पॉसिबल, कभी हल नहीं हुए, ना हो सकते हैं। ये एदाद शुमार देने में तो आपसे ज़्यादा माहिर वो एक अजीम शख्सियत हैं जो आज बाहर बैठी हुई हैं, इस मुल्क के ख़जाने पर 5 साल बैठे रहे, आज उनमें पाकिस्तान वापस आने की इखलाकी जुर्रत भी नहीं है। और रही बात आपकी, तो आप कितनी चीज़ों की जिम्मेदारी अपने कंधों पर डालेंगे? मुझे तो आप पे तरस आता है। आप इस सागदार की नाकाम पॉलिसियों का भी दिफा करें, आप हज़रत नवाज शरीफ के कासिद भी बन जाएं, आप एहतजाज में भी अपनी जमात की क़यादत करें, आप पार्टी पॉलिसी भी बताएं और आप शहबाज शरीफ की पोजीशन भी क्लियर करें। क्या कौम है एहसन इकबाल साहब, मुझे वाकई तरस आ रहा है। रज़ा ज़रा अगला क्लिप चलाइएगा। अच्छा जी, सबसे ज़्यादा इस वक्त कंफ्यूज कौन है जी? खुद शहबाज शरीफ साहब। उनको यही समझ नहीं आ रहा कि वो आखिर हैं क्या। समझ रहे हैं नाज़रीन गहरी बात? उन्हें समझ नहीं आ रहा कि आखिर मैं शहबाज शरीफ क्या हूँ, क्या हैसियत है मेरी। अच्छा मैं बताती हूँ शहबाज शरीफ साहब की क्या हैसियत है। ये लफ्ज़ इन्हीं लोगों से मैंने बहुत सुना, कठपुतली। आपने भी सुना होगा कठपुतली। इस लफ्ज़ का बहुत इस्तेमाल करते हैं लोग आजकल, ख़ासतौर पे सियासत के हवाले से। लेकिन अगर तासुब की ऐनक उतार कर ये अरस्तुए पाकिस्तान है, नेशनल अरस्तुए पाकिस्तान, ये जो एहसन इकबाल साहब हैं, अगर ये ऐनक उतारें तासुब के और देखें एक गैर जानिबदार शख्स की हैसियत से तमाम सियासी जमातों को देखें, तो उनको 2 अल्फाज अमली तौर पर प्रैक्टिकली अपनी सियासी जमात में नज़र आ जाएंगे। एक लफ्ज़ सिलेक्टेड,
जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब थे, नवाज शरीफ ने उन्हें सिलेक्ट किया था। तो क्या बने वो? सिलेक्टेड वजीर आजम, सिलेक्टेड वजीर आजम, सिलेक्टेड वजीर आजम। दूसरा लफ्ज़ कठपुतली। अगर आज शहबाज शरीफ की सदारत की तारीफ की जाए तो वो एक लफ्ज़ में बयान हो जाएगी, और वो है कठपुतली, कठपुतली, कठपुतली। शहबाज शरीफ साहब अपनी सियासी जमात के वो कठपुतली सदर हैं जिनकी पार्टी कायद से लेकर पार्टी का कारकुन भी नहीं सुनता। बेचारे शहबाज शरीफ साहब ऐसे डमी सदर हैं जिनके पास कोई इख्तियार ना था, ना है और ना ही होगा। यानी शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के ममनून हुसैन। याद है लोग कहते थे होम्योपैथिक सदर, बेचारे पता ही नहीं होता कि कहाँ पर हैं। ममनून हुसैन बन गए शहबाज शरीफ पार्टी के। बेचारे ना कोई फैसला कर सकते हैं, राय नहीं दे सकते, इख्तलाफ नहीं कर सकते खुल के, ना उनकी पार्टी में सुनी जाती है। नवाज शरीफ ने खत लिखा, आप जरा सुने नाज़रीन, सुने जरा। नवाज शरीफ ने खत लिखा किसको? शहबाज शरीफ को। दो भाइयों का मामला, चले सियासी मामला समझ ले। खत लिखा, सुनाया कासिद एहसन इकबाल ने, और वो खत शहबाज शरीफ के बजाय मिलेगा मौलाना फजलुर रहमान साहब को। पूरी कहानी समझ आई आपको? शहबाज शरीफ को बस इतना बता दिया गया कि भाई तुमको एक खत मिलेगा और तुम्हें वही करना है जो उस खत में लिखा है। खत में क्या लिखा है वो कासिद पढ़कर सुना देगा, सुन लेना तुम। शहबाज शरीफ साहब अपनी सियासी जमात के एक ऐसे कठपुतली सदर के तौर पर सामने आए हैं जिनकी पोजीशन को वाजे उनके कारकुन करते हैं। अब जैसे कि शहबाज शरीफ की हैसियत पर इतने सवाल उठना शुरू हो गए, आपने सुने होंगे, बहुत से नाजरीन के ज़हन में भी बातें आती होंगी कि कासिद साहब को ये जोर देकर बताना पड़ रहा है कि शहबाज शरीफ पार्टी के सदर हैं, शहबाज शरीफ पार्टी के सदर हैं। जब आपको बार बार बताना पड़ रहा है कि शहबाज शरीफ पार्टी के सदर हैं तो फिर यकीनी तौर पे आप भी कंफ्यूज है, बेचारा सदर भी कंफ्यूज है और कंफ्यूज रहेंगे भी। और बार बार आप भी कहते हैं सदर हैं और हमेशा रहेंगे। भाई आपको पता है सदर हैं, लोगों को भी पता है, बार बार क्यों बता रहे हैं, किसको तसल्ली दे रहे हैं, ज़हनी तसल्ली, तस्कीन, क्या साबित करना चाह रहे हैं। लेकिन ये हकीकत के खिलाफ है यकीनी तौर पे। शहबाज शरीफ पार्टी के कठपुतली सदर हैं, यकीनी तौर पे कठपुतली सदर हैं, जिनकी ना उनकी भतीजी ने कभी सुनी, आम वर्कर ने सुनी, भतीजी कभी नहीं सुनते चाचा की कि चाचा की कह रहे हैं मैनू, ना उनके भाई कभी सुनते हैं, वो तो ऑर्डर देते हैं बस कह दिया, और ना ही एहसन इकबाल जैसे वर्कर सुनते हैं। पार्टी सिर्फ एक शख्स की है, ये आज मैं अलल ऐलान कहती हूँ, पार्टी एक शख्स की है, पार्टी एक फैमिली की है जिसका नाम है नवाज शरीफ। तभी तो मुस्लिम लीग नून कभी भी मुस्लिम लीग शीन नहीं बन सकती, शीन नहीं बन सकती, नून ही रहेगी, नून से नवाज शरीफ। इसीलिए शहबाज शरीफ ने खुद को अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता साइड पर करना शुरू कर दिया, क्योंकि जब पार्टी ने खुड्डे लाइन कर दिया तो फिर उन्होंने भी खुद को कॉर्नर करना ही है ना, अक्लमंदी का मुजाहरा किया। अब शहबाज शरीफ ऐसे किसी भी अमल का नाज़रीन हिस्सा नहीं बनना चाहते जिसके वो शुरू से खिलाफ हैं। और नवाज शरीफ को आदत है, पंजाबी से कहते हैं पैड़ियाँ आदतां जान नहीं छड़ दियाँ, तो उनको आदत है, बड़ी बुरी आदत, तो जान नहीं छोड़ी उनकी अपने ही इदारों के खिलाफ खड़े होने की। नवाज शरीफ की गंदी फितरत है कि जब उनकी बात नहीं मानी जाती तो वो ज़िद पकड़ लेते हैं और फिर वो मुहाजराई का रास्ता इख्तियार करते हैं, और उस वक्त तक मुहाजराई करते हैं, उस वक्त तक मुहाजराई करते हैं, लड़ते हैं और ज़िद नहीं छोड़ते जब तक उनको यकीन नहीं हो जाता कि उनके पास अब कुछ नहीं बचा, क्योंकि हार ही जाते हैं ना, अपनी अक्लमंद इतने, इंटेलिजेंट इतने। अच्छा, इससे पिछले दौर हुकूमत में अपने ही आर्मी चीफ का तैयारा, इनको मैं ज़रा याद करवाती चलूँ इनकी करतूतें, अपने ही आर्मी चीफ का तैयारा अपने ही मुल्क की सरजमीन पर उतरने नहीं दिया था इस मासूम शख्स ने जिसका नाम नवाज शरीफ है। कोशिश थी इस मासूम इनोसेंट शख्स की कि तैयारा भारत चला जाए या कहीं भी चला जाए, आखिरी हद तक जा पहुंचे। ऐसा कौन सा जमहूरी हुक्मरान करता है, आज मैं पूछती हूं उन जमहूरी लोगों से। लेकिन नवाज शरीफ की फितरत में जिद है, अना परस्ती है और गुस्सा शामिल है, और इसका नतीजा पूरी शरीफ फैमिली ने भुगता है। उन बेचारों ने भी भुगता होगा जो जिम्मेदार भी नहीं होंगे। अब एक बार फिर नवाज शरीफ को मुहाजराई का एक ही रास्ता नजर आ रहा है, और वो है एहतजाज। शहबाज शरीफ बार बार नवाज शरीफ को बाज रहने का कह रहे हैं, मशवरा दे रहे हैं, लेकिन शहबाज शरीफ साहब आप मशवरा सुनना किसने, ना दिया करें मशवरा, टाइम वेस्ट करते हैं आप। नवाज शरीफ साहब बस जिद हैं कि होना तो एहतजाज ये, क्योंकि मैं कह देता है तो होएगा, और मौलाना आपको पता है पहले कुर्सी के लिए बेताब। अब इसके लिए नवाज शरीफ पूरी तरह से तैयार हैं, और मौलाना साहब की बात
नाज़रीन अभी कर्ज़ है, कर्ज़ बाद में करेंगे किसी और दिन, क्योंकि मौलाना साहब की शख्सियत इतनी अजीम है कि अब ब्रेक पे भी जाना है मुझे 1 मिनट के बाद। इतनी अजीम शख्सियत के थोड़े वक्त में उनकी शख्सियत के हर पहलू पर रोशनी डाली नहीं जा सकती, इसलिए उनके लिए एक प्रोग्राम रज़ा उधार रहा। नाज़रीन कर्ज़ है जी, एक प्रोग्राम अभी बाकी है, लेकिन मुल्क की सियासत में एक बार फिर ख़त बहुत अहमियत अख्तियार कर गया। ये ख़त ये बताता है कि फ़ैसले और मशवरे सिर्फ जेल से दिए जाएंगे। मुल्क में बिल्कुल एक गैर यकीनी की कैफियत पैदा करने की बाकायदा कोशिश की जा रही। मैं इसको कहूँगी अब साजिश, जैसे कहते हैं साजिश, ये है साजिश, लेकिन इसका फ़ायदा किसी को नहीं होगा। कल तक जो लोग कहते रहे कि किसी भी हुकूमत की कारकर्दगी का फ़ैसला 1 साल में नहीं किया जाता, कम अज़ कम 4 साल दरकार होते हैं, वो लोग आज एक जमहूरी हुकूमत को 1 साल से ज़्यादा बर्दाश्त करने के मूड में दिखाई नहीं दे रहे। कल तक जो लोग धरने हराम करार दे चुके थे, आज उनके लिए धरने ऐन शरई हो चुके हैं, बहुत ही हलाल हो चुके हैं। कल तक जो लोग इस किस्म के एहतजाज को क्या कहते थे जी, गैर जमहूरी कहते रहे, आज वही लोग एहतजाज में शिरकत को यकीनी बनाने के लिए बाकायदा ख़त लिखने पर आ चुके हैं। मेरी आज इस प्लेटफॉर्म से दुआ है, मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला इस एहतजाज में इसहाक डार, हुसैन नवाज़, हसन नवाज़, सलमान शहबाज, नासिर भट्ट और इन जैसे तमाम भगोड़ों को जो भागे हुए हैं, इश्तिहारी हैं, इन अफराद को शिरकत करने की तौफीक अता फरमाए, ताकि इस बहाने अपने मुल्क में आ जाएं। मुल्क माँ के बराबर होता है ना, आ जाएं अपनी सरजमीन पर। भागे हुए लोग भगोड़े वो भी आएँ और मुल्क और कौम की भलाई के लिए एहतजाज में हिस्सा डालें। जो नेकी कमाने जा रहे हैं मौलाना फजल रहमान, उस नेकी में भगोड़े क्यों शामिल ना हो। लेकिन यकीन कीजिए इस एहतजाज में, जो कि मुकम्मल तौर पर सिर्फ ज़ाती मुफाद से जुड़ा हुआ है, कोशिश की जाएगी कि आम आदमी का बच्चा पिसे। कोशिश की जाएगी कि आम आदमी के बच्चे इसमें आए, बेचारे मदरसे के बच्चे यहाँ पर आए, एक आम आदमी आए, जबकि इस एहतजाज से किसी भी आम आदमी का दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं, कोई वास्ता नहीं, कोई फ़ायदा नहीं, कोई बेनिफिट नहीं। ये एहतजाज सिर्फ इस्लामाबाद में जाने के लिए और जेल से बाहर आने के लिए। लेकिन ये चाहे कितने ही ख़त लिखें, कितने ही एहतजाज करें, मुल्क का कोई भी आम आदमी, आम शहरी मखसूस टोले के मुफादात के लिए मज़ीद अपनी ज़िंदगी और अपने मुस्तकबिल को इनकी नज़र नहीं करेगा। जो थोड़ा बहुत भी अक्ल या शऊर रखता है नहीं करेगा। जैसे ख़त लिखते हैं बहुत प्यार से, इसी तरह इख्तिलाफात कीजिए मगर प्यार से, क्योंकि नफ़रत का ये बाज़ार अब मज़ीद नहीं चलेगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद, और ब्रेक के बाद हमारे साथ होंगी सिंध की बेटी उम्मे रुबाब और बिलावल। आज ये ज़रूर देखिएगा, ये आपके सिंध की बेटी है जो इंसाफ के लिए मारी मारी फिर रही है। आप तो इंसाफ नहीं दे रहे, हमने कहा चलें हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है, आइए बोल पे और खुल कर बोलिए और बताइए बिलावल को, सिंध गवर्नमेंट को कि ऐसे नहीं चलेगा। आप देख रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा, मैं हूं आपके साथ डॉक्टर फ़ैज़ा अकबर खान। 12 साल से नाजरीन, लिटरली 12 साल से सिंध के तर्जुमान आज भी यही कह रहे हैं कि वही सिंध के अवाम को इंसाफ भी देंगे, उनके हुकूक भी देंगे, उनकी मदद भी करेंगे, उनकी खैर खाही भी करेंगे। लेकिन हैरत की बात यह कि 12 साल से सिंध के अवाम के पास सिवाय एक खुशी के कोई दूसरी खुशी नहीं है। 12 साल से सिंध के अवाम सिर्फ इस बात पर खुश है कि सिंध में भुट्टो जिंदा है। चलो क्या हुआ अगर लोग मर जाते हैं उस सिंध में, क्या हुआ अगर ग़िज़ाई किल्लत है सिंध में, क्या हुआ अगर बेरोज़गारी है सिंध में, क्या हुआ, छोड़िए ये भी कि अगर सेहत और तालीम नहीं है सिंध में, भुट्टो जिंदा है। सिंधियों के लिए मेरे ख्याल से काफ़ी है। सही कह रही हूँ मैं सिंधी बहनों भाइयों, काफ़ी है ना आपके लिए भुट्टो का जिंदा होना। 12 साल वो पीपल्स पार्टी जिसके बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, वो तीर वाली पार्टी पीपल्स पार्टी को लीड किया जिसने, जिसकी रहनुमाई की बेनज़ीर भुट्टो ने। 12 साल वही पीपल्स पार्टी सिंध में हुकूमत करने के बाद आज भी सिंध के अवाम को बुनियादी हुकूक नहीं दे सकी। एक आम आदमी की हालत आज भी सिंध में क्या है, सिंध में रहने वाले एक आम आदमी के मसाइल क्या हैं, सिंध में रहने वाला एक आम आदमी हुकूमत से चाहता क्या है, ये वो सवाल हैं जिनके जवाब ही हमें ये बता देंगे कि मुल्क को ठीक करने का दावा करने वाले 12 सालों से सिंध को इन्होंने ला के खड़ा कहाँ पे कर दिया। सिंध से ताल्लुक़ रखने वाली एक लड़की, सिंध की बेटी कह दूँ तो गलत नहीं होगा, नाम उम्मे रुबाब, बड़ी प्यारी बच्ची, पहले भी हमारे प्रोग्राम में आई।
آج بھی سندھ کی سڑکوں پر ہے. جو بلاول سندھ کے عوام کو انصاف دینے کی بات کرتے ہیں, پھر بلاول آپ سے سوال ہم پوچھتے ہیں اور آپ کو کہتے ہیں ایسے نہیں چلے گا, تو پھر آپ کا جہاں جہاں بس چلتا ہے آپ کالز کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ایسے نہیں چلے گا, کہ پروگرام کی جو اینکر ہے اس کو ذرا سمجھایا جائے. بڑی کلاس لیتی ہے میری, تو آج میں آپ کی دوبارہ کلاس لینے جا رہی ہوں. آپ کو چاہے کتنا بھی غصہ ہے, کسی کو بھی کال کریں آپ. مجھے حیرانی ہے کہ آپ کو رباب یہ سندھ کی بیٹی نظر نہیں آئی. فضا کی, ڈاکٹر فضا کی تنقید آپ کو بڑی سنائی دیتی ہے. ڈاکٹر فضا تنقید کیوں کرتی ہے, کیوں کہتی ہے ایسے نہیں چلے گا؟ آپ کو اس وجہ کا نہیں پتا. یہ سندھ کی بیٹی ہے رباب. آج تک بلاول آپ کو کیوں نظر نہیں آئی؟ شاید اس لیے کہ پیپلز پارٹی کے سٹنگ ایم پی ایس پر رباب کے والد کے قتل کا الزام ہے. میں علل کہتی ہوں بلاول, ڈرتی نہیں ہوں آپ سے, لیکن اس پر آج تک سندھ حکومت نے کوئی ایکشن نہیں لیا. سندھ حکومت کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے. سوری, یہ ذرا تلخ جملے ہیں, لیکن باقی ڈوب مرنے کا مقام ہے. وہ پانی بھی نہیں ملے گا آپ کو جس میں آپ ڈبکی مار کے ڈوبنا پسند کریں گے. چولو پر پانی بھی کہے گا کہ مجھے بھی معاف رکھیں. آپ کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ آپ کی گڈ گورننس ہے, یہ آپ کی ترقی ہے, یہ آپ کی سندھ کی جو آپ کہتے ہیں کہ سندھ میں ترقی ہے, سندھ میں نہ جانے ہم نے کیا کیا کہتے ہیں, دودھ شہد کی ندیاں بہا دی, کہ ایک بچی کو انصاف تک نہیں مل رہا. پیپلز پارٹی کا وہ سندھ جہاں یہ ایک مقدمہ صرف ناظرین اس لیے ہائی لائٹ ہو گیا کہ جس کے باپ کو قتل کیا گیا وہ بیٹی بڑی بہادر نکلی. اس بیٹی نے اپنے باپ کے خون کو ضائع نہ کرنے کا عزم کیا اور اس معاملے کو انجام تک پہنچانے کی قسم کھائی, ٹھانی. لیکن سوچئے ایسے کتنے ہی مقدموں کو سندھ کی زمین میں دفنا دیا جاتا ہوگا. جو لوگ بے بس ہوں گے, لاچار ہوں گے, رباب کی طرح جو بیٹیاں بہادر نہیں ہوں گی, جن لوگوں میں ایسے افراد سے ٹکر لینے کی طاقت نہیں ہوگی, ان کا کیا حال ہوگا؟ تمام لوگ سمجھ سکتے ہیں کیا حال ہوگا. یہ مقدمہ جو سندھ کی زمین کا ہے آج پہنچا کہاں پر, اس پہ بات کریں گے. سندھ کی بیٹی رباب ہمارے ساتھ موجود ہے. رباب, وارم ویلکم, بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آپ پہلے بھی ہمارے پروگرام میں آئی تھیں, اور آج میں چاہوں گی کہ جن ناظرین کو ایگزیکٹلی نہیں پتا کہ واقعہ تھا کیا, معاملہ تھا کیا, ان کو ذرا دوبارہ بتائیے, اور خاص طور پہ بلاول کو مخاطب کر کے بتائیے کہ آپ کے والد کا قتل ہوا کیوں تھا رباب, اور کس پر الزام ہے آپ کے والد کے قتل کا. السلام علیکم. سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں بولڈ ٹی وی کی, جنہوں نے میرے مشکل وقت میں مظلوم کی آواز بن کر میرا ساتھ دیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ مجھے انصاف ضرور ملے گا جب تک آپ لوگ میرے ساتھ کھڑے ہیں اور آپ لوگ میری کریج ہیں. یہ واقعہ جس میں میرے والد صاحب, میرے دادا اور میرے چاچو کا مرڈر ہوا تھا 17 جنوری 2018 پہ ہوا تھا, جس کی وجہ یہ تھی کہ میرے بابا نے ایک کمیٹی بنائی تھی تمندار کاؤنسل کے نام سے, جو کہ سرداری نظام کے خلاف تھی. میرے بابا ان سرداروں جاگیرداروں کے اگینسٹ کھڑے تھے. ایک تو یہ پیپلز پارٹی کے سٹنگ ایم پی ایز ہیں, اور دوسرا یہ سندھ کے جاگیردار اور سردار ہیں, اور سب کو پتہ ہے کہ ان سرداروں اور جاگیرداروں کی ان سردار اور جاگیرداروں کو کس کی سپورٹ ہے. پیپلز پارٹی سریعام ان کو سپورٹ کرتی ہے. تو میں 18 منتھس ہو گئے آج تک دربدر ہوں انصاف کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ان کو گورنمنٹ کی سپورٹ ہے, اور ان کا انفلوئنس بہت زیادہ ہے سندھ میں. میں جب بھی آنریبل سپریم کورٹ گئی ہوں وہاں سے مجھے فیور ہی ملی, فیور تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ میرا رائٹ ہے انصاف, تو وہاں سے جو بھی فیصلہ آیا ہے میرے حق میں آیا ہے. سندھ میں میرا کیس چل نہیں رہا, تو سب سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے. سٹنگ ایم پی ایز اور گورنمنٹ ان کی ہے, مجھے بہت زیادہ پریشرائز کیا جا رہا ہے, میرا کیس چلنے نہیں دے رہے یہ لوگ, اور نہیں چل رہا کیس. اس کی وجہ بھی سب کو پتہ ہے کہ ان کا انفلوئنس ہے. میرا کیس جو ہے آج تک اسٹارٹ نہیں ہوا, 2 ٹائمز سوموٹو ایکشن ہوا ہے. افسوس کی بات ہے کہ جس کیس میں پاکستان کا پہلا کیس ہے جس میں 2 ٹائمز سوموٹو ایکشن ہوا ہے, اور بار بار آنریبل سپریم کورٹ کے ڈائریکشن سے کہ ان کا کیس 2-3 منتھس میں مکمل کر دے, پھر بھی کیس مکمل کیا نہیں جا رہا. میں نے پٹیشن فائل کی ہے کہ ہمارا کیس جو ہے وہ ٹرانسفر کیا جائے کراچی. میں نے جب پٹیشن فائل کی تو وہ میرا کیس کراچی تو ٹرانسفر نہیں ہوا, الٹا ٹرانسفر کیا گیا ہے گھوٹکی میرپور ماتھیلو. اور میرپور ماتھیلو میں سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, مجھے ذرا یہ بتائیے گا کہ آپ کا کیس کراچی آپ چاہتی تھی ٹرانسفر ہو جائے, بلکہ آپ نے شاید لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ آپ چاہتی ہیں کہ ایون اگر اسلام آباد میں ٹرانسفر ہو جائے تب بھی کوئی ایشو نہیں ہے. آپ کیوں چاہتی تھی کہ آپ کا جو کیس ہے وہ کراچی ٹرانسفر ہو جائے, کیا وجہ تھی, اور اب کہاں ٹرانسفر ہو, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے میں چاہ رہی تھی کیس ہمارا اسلام آباد یا کراچی ٹرانسفر ہو. کراچی ٹرانسفر ہونا بھی میرے لیے بہت بڑا یہ مشکل ہے,
اس کی وجہ یہ پہلے تو جو جج صاحب جن کے پاس کیس چل رہا تھا, میرا تو عدالتوں پہ مکمل اعتماد ہے. عدالتوں کے لیے میں کچھ نہیں کہنا چاہ رہی, کیونکہ میں اگر میرا عدالتوں پہ اعتماد نہ ہوتا تو میں یہ جنگ نہیں لڑ رہی ہوتی, میں قانون پہ رائے نہ کرتی. اور میں خود لاء کی اسٹوڈنٹ ہوں, مجھے پتہ ہے کہ ہمارا قانون بہت اچھا ہے, بس یہ ہے کہ یہاں پہ عمل نہیں ہو رہا, اور انشاءاللہ ہم لوگ مل کر اس پہ عمل کرائیں گے. کیس ٹرانسفر کرانے کی وجہ یہ تھی کہ پہلے جس جج صاحب کے پاس کیس چلا تھا تو وہ ان کی کانسٹیٹیوئنسی کے تھے جہاں سے یہ الیکٹڈ ایم پی ہیں, اور جج صاحب کی پوری فیملی ان کی ووٹر اور سپورٹر تھی. تو مجھے یہی تھا کہ میں رسک نہیں لے سکتی تھی, 3 مرڈر تھے, تو میں نے سوچا میں کیس ٹرانسفر کرا دوں کراچی. میں نے جب پٹیشن فائل کی تو وداؤٹ کنسرن جج صاحب نے کیس ٹرانسفر کر دیا گھوٹکی ڈسٹرکٹ میرپور ماتھیلو. اور میرپور ماتھیلو گھوٹکی ڈسٹرکٹ سب کو پتہ ہے کہ ایک تو سرداروں کا گڑھ ہے اور پیپلز پارٹی کا بہت زیادہ انفلوئنس ہے, تو وہاں پہ جانا میرے لیے خطرے سے خالی نہیں ہے. میں تو ڈرتی نہیں, پر سب سمجھتے ہیں کہ اگر میں جاؤں تو میں وہ کیس وہاں پہ جا کر پرسو نہیں کر سکتی, کیونکہ اگر میں صبح کے 4 بجے نکلوں تب جا کر میں کورٹ ٹائم تک گھوٹکی ڈسٹرکٹ پہنچوں گی, تو میرے لیے بہت مشکل ہے وہاں پہ پرسو کرنا کیس. میں چاہتی ہوں اسلام آباد اس لیے ٹرانسفر ہو کہ وہاں پہ کوئی نیوٹرل جج صاحب, میں چاہ رہی ہوں بس ہمارا فیئر ٹرائل چلے. کراچی کے لیے یہ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ جس بھی کورٹ میں چلے کیس ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم پرسو کریں گے. تو پھر کراچی یہ لوگ کیوں نہیں ٹرانسفر کرنے دے رہے کیس, کیا مسئلہ ہو رہا ہے؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے. اچھا یہ بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب کی اگر میں بات کروں, اچھا ان کی جانب سے کوئی آپ کو کوئی قابل تحسین یقین دہانی کروائی گئی, اور گورنر سندھ کے حوالے سے بھی میں بات کرنا چاہوں گی کہ آپ کی ان میں سے کسی سے آئی تھنک ملاقات بھی ہوئی تھی. جی یقین دہانی کرانا تو دور کی بات ہے کہ مراد علی شاہ صاحب کے لیے میں یہ کہوں گی کہ وہ پڑھے لکھے بندے ہیں, اور میرے خیال سے شاید ان کی اپنی اولاد بھی ہوں گی, پر ان لوگوں کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ ایک بیٹی کے لیے اپنے باپ کے جانے کے بعد جینا کیا ہوتا ہے. آپ کے معاملے میں پڑھا لکھا ہونے کا ثبوت دیا؟ یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, یہ بس ڈگری یافتہ ہے, یہ تعلیم یافتہ نہیں, یہ ڈگری یافتہ لوگ ہیں. تو پرائم منسٹر سی ایم صاحب کے لیے میں بتانا چاہ رہی تھی کہ سی ایم صاحب کو 2 سالوں میں یہ نظر نہیں آیا کہ رباب کبھی کورٹ ننگے پاؤں جا رہی ہے احتجاج کرنے, کبھی میں اپنے والد صاحب کی قبر کے سامنے بیٹھ کر ان سے اپیل کر رہی تھی, کبھی میں کہیں تو کبھی کہیں میں سندھ کی سڑکوں پہ در بدر ہوں. سی ایم صاحب کو یہ نظر نہیں آیا. سی ایم صاحب کو نظر آیا بھی تو میری پراپرٹی ہے, ہمیں بہت زیادہ پریشرائز کر رہے ہیں سی ایم صاحب, اور وہ میری جو زمینیں ہیں, میرے والد صاحب کے نام پہ جو زمینیں ان کی انکوائری کرانا شروع کر دی ہے. الحمدللہ میرے پاس پوری زمینوں کا ریکارڈ پڑا ہے, پر پھر بھی یہ اسی لیے مجھے پریشرائز کر رہے ہیں کہ تاکہ میں کیس کو پرسو نہ کر سکوں. پر سی ایم صاحب کو میں یہ بات کلیئرلی بتانا چاہوں گی کہ سر ایک نہیں آپ 10 بار انکوائریز کر لیں. کیوں انکوائری شروع کروا دی؟ یہ میرے والد صاحب نے کیوں انکوائری شروع کروا دی آپ کی پراپرٹیز؟ وہی بات ہے کیونکہ ان کو یہی ڈر ہے کہ رباب کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا کہ وہ سپریم کورٹ تک ہمیں ذلیل کر رہی ہے. ان کو یہی, تبھی تو ان کو یہی نظر آ رہا ہے نا. 2 سالوں میں ان کو یہ نظر نہیں آیا کہ سندھ پولیس کا کیا کارنامہ رہا ہے. سندھ پولیس نے تو کچھ بھی نہیں کیا. اپنے تو اکاؤنٹس کے معاملات یہ لوگ سالو کروا لیں. آپ کو کالا قانون کہتے ہیں, ایف آئی اے کو مانتے نہیں, پہلے اپنے تو کالے دھن کو بتائیں, ثابت کریں کہ کس طرح کالا دھن ہے, چٹا دھن ہے. میرے پاس زمینوں کا پورا ریکارڈ پڑا ہے, پھر بھی مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے. پر سی ایم صاحب مجھے بتائیں, ٹھیک ہے کہ ایک نہیں 10 بار آپ انکوائریز کرا لیں, کچھ بھی کرا لیں, مجھ پہ فرق نہیں پڑتا. اچھا مجھے بتائیں, ٹھیک ہے, یہ جو کام کی چیز ہے وہ نہیں دیکھنی, کچھ بچی کا مسئلہ نہیں حل کرنا, تو پراپرٹیز کہاں سے آئیں اس میں آپ اپنی چونچیں ماریں. یہ ہیں ان کے حالات. ناظرین دیکھ لیں, پیپلز پارٹی یہ ہے سندھ کا مستقبل, پریزنٹ بھی, پاسٹ بھی اور مستقبل بھی, یہ کلیم کرتے ہیں اپنے آپ کو. مجھے بتائیے گا رباب, آپ ایک بیٹی ہیں, اور بڑی بات ہے بھی, میں آج کہوں گی کہ ہیٹس آف ٹو یو, اور سیلیوٹ کہوں گی میں آپ کو, کہ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ آپ کو دھمکیاں بھی آتی ہوں گی. جیسے کہ پروگرام سے پہلے آپ بریک میں مجھے بتا رہی تھیں کہ جب آپ وہاں جاتی ہیں تو وہ لوگ 500 کے قریب لوگ لے کر آ جاتے ہیں, مطلب لٹرلی 500 نہیں, لیکن ایک محاورتاً کہ بہت زیادہ تعداد میں لوگ آ جاتے ہیں. تو آپ کو یہ ہراس ہی کیا جاتا ہے نا ایک قسم کا, کتنے لوگ آ جاتے ہیں اور آپ کے ساتھ اتنے لوگ نہیں ہوتے ہوں گے. ذرا یہ بتائیے گا کہ کیسے پریشرائز کرتے ہیں, دھمکیاں بھی دیتے ہیں, کالز بھی آتی ہیں؟ میم یہ پہلے تو مجھے پولیس کے تھرو پریشرائز کر رہے تھے. میرے گاؤں پہ, میرے مل پہ, ہر جگہ پہ فائرنگ ہو رہی تھی. جب میں پولیس کو بتا رہی تھی تو وہ ماننے کے لیے تیار تھے نہیں, فائرنگ نہیں ہوئے. میں نے پھر ثبوت کٹھے کیے اور میں نے ڈی آئی جی صاحب کو, ایس ایس پی صاحب کو, سب کو بھیجے کہ سر یہ دیکھیں ہم پہ فائرنگ کی جا رہی ہے, آپ لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. پھر جا کر انہوں نے مانا اور انہوں نے ایف آئی آر وغیرہ کاٹے. یہ بہت زیادہ پریشرائز کرتے ہیں سب کو, سندھ حکومت جو ہے, سندھ پولیس کو. تو کالز کے تھرو یہ مجھے دھمکیاں اس لیے نہیں دیتے کیونکہ ان کو پتہ ہے پہلے بھی اسی چیز میں پھنسے ہیں. جو مین کلر تھا ہمارے کیس میں مرتضیٰ, جو ایبسکانڈر ہے,
اس نے واقعے کے فوراً بعد سردار خان چانڈیو کے پرسنل نمبر پہ کالز کیے ہیں, اس کے ساتھ کانٹیکٹ کیا, اس کے نمبر پہ اس نے میسیجز کیے ہیں. تو ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم ڈائریکٹلی ان کو کال کریں گے تو ہم پھنسیں گے. آج کل یہ CDR وغیرہ ملنا کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. اور رہی بات آپ نے مجھ سے گورنر صاحب کا پوچھا, گورنر صاحب نے جب نوٹس لیا تھا, میں کلیئرلی بتاؤں کہ میں گورنر صاحب سے ملنا نہیں چاہ رہی تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ گورنر صاحب نے ان دنوں سندھ کے تقسیم کی بات کی تھی, اور میں سندھ کی بیٹی ہوں, اور ہم لوگ جو ہے یہ چیز برداشت کبھی نہیں کریں گے. تو میں اس لیے ملی کہ گورنر صاحب کے آفس سے مجھے کال آیا کہ آپ کے کیس کا نوٹس لیا گیا ہے, پرائم منسٹر صاحب نے نوٹس لیا ہے, اور آپ آ کر ہمیں کچھ ڈیٹیلز دیں. جب میں گورنر صاحب کے آفس گئی تو گورنر صاحب اتنا مس انفارمڈ تھے کہ وہ مجھ سے یہ سوال کرنے لگے کہ آپ کے کیس میں 15 بندے اریسٹڈ ہیں, پھر آپ کیا چاہتی ہیں. تو میں نے کہا کہ سر ہمارے کیس میں نومینیٹڈ ہی 6 بندے ہیں, 2 ان میں سے بیل پر ہیں, 2 ان میں سے ایبسکونڈرز ہیں, اور 2 جنہوں نے سرنڈر کیا تھا ان کو بھی پولیس نے کوئی کارنامہ کر کے اریسٹ نہیں کیا تھا, انہوں نے آ کر سرنڈر کیا تھا. 6 بندے ہیں تو 15 بندے پولیس نے اریسٹ کیوں کیے, مجھے بالکل سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. اور میری جگہ پہ اگر کوئی اور بچی ہوتی میرے خیال سے وہ رو دیتی جس طرح کے سوال کیے جا رہے تھے وہاں پہ. اس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ گورنر صاحب کے جو ایڈوائزر ہے علی جاوید جنید جو نام ہے ان کا, وہ جو برہان خان ہے ہمارے کیس میں نومینیٹڈ ہے, MP برہان خان چانڈیو, اس کا کلوز فرینڈ ہے. تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کیا ملی بھگت کی جا رہی ہے. ہم پیپلز پارٹی سے باغی ہو کر PTI میں امید رکھ رہے ہیں, اور PTI میں جو ایڈوائزر ہے علی جاوید جنید جو وہ لوگوں کو مس انفارم کر رہا تھا. اور مجھے شک یہ ہے کہ جب پرائم منسٹر صاحب نے نوٹس لیا اور انہوں نے جو رپورٹ مانگی, میرے خیال سے وہ رپورٹ بھی میرے فیور میں کوئی نہیں گئی ہوگی, کیونکہ علی جاوید جنید جو بنانے والا تھا رپورٹ, اور علی جاوید جنید جو ان کے ساتھ اتنا کلوز ہے کہ پیپلز پارٹی والے آ کر ان کے دفتر میں بیٹھتے ہیں. تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ علی جاوید جنید جو یہ کیا کر رہے ہیں, اور لوگوں کو وہ کہہ رہے ہیں کہ عمر رباب سیاست کرنا چاہتی ہے. کون اپنے گھر کے جو بڑے جائیں ان کے خون پہ کون سیاست کرنا چاہے گا. مجھے افسوس ہے, میں اپنے حق اور انصاف کے لیے نکلی ہوں. لوگ اگر میرا ساتھ دے رہے ہیں تو اس میں ظاہر سی بات ہے, یہ تو خوشی کی بات ہے کہ لوگ اویئر ہوئے اور وہ میرا ساتھ دے رہے ہیں. اگر میں سیاست کروں بھی تو سیاست میرا جمہوری اور ہیں. عمر رباب جی بول نیوز بھی آپ کے ساتھ ہے, ایسے نہیں چلے گا, بھی آپ کے ساتھ ہے. ہمارا پلیٹ فارم آپ کے لیے ہمیشہ حاضر ہے, ہم آپ کی آواز ہمیشہ اعلیٰ وانوں تک پہنچائیں گے. اور دیکھ لیں جی, یہ ہے سندھ گورنمنٹ. میں اکثر کہتی ہوں میرے جو مخالفین ہیں, جی لاسٹ میں کچھ کہنا چاہیے جلدی. میرے جو مخالفین ہیں ان کو انجام تک پہنچانے کے لیے میں کس بھی پلیٹ فارم پہ جاؤں گی. میں سیاست کرنا میرا کوئی شوق نہیں ہے, میں بس انصاف چاہتی ہوں, میں حق کی بات کرتی ہوں. ہاں اگر میں سیاست کروں بھی تو وہ میرا جمہوری اور آئینی حق ہے. تو میں علی جاوید جنید جو کہ گھر سے تو سیاست نہیں کر رہی نا, تو میں گورنر صاحب کو یہ ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ سر آپ دیکھیں, آپ اپنے ایڈوائزر کو دیکھ لیں. ٹھیک ہے جی, تمام لوگوں نے دیکھ لیا, سن بھی لیا. اور میں ایک لفظ میں بس جو کہتی ہوں اپنے پروگرام میں اکثر کہ یہ کیا ہے جی, یہ ہمارا نظام, یہ برا نظام جس کی تبدیلی کی اشد ضرورت ہے, لیکن نہ جانے کب یہ سسٹم تبدیل ہوگا, جس کو میں اکثر کہتی ہوں کہ نظام کی تبدیلی اشد ضرورت پاکستان کو بہتر کرنے کے لیے. عمر رباب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. اسی کے ساتھ ڈاکٹر فیضاء اکبر خان کو دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل کے. زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھے گا, ڈھیر سارا خیال رکھے گا. اللہ نے کے بعد سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.